सोचो जन्नत का दरवाजा बंद हो रहा है और एक मखलूक को फरिश्ते जबरदस्ती बाहर निकाल रहे हैं। वो चीख रहा है, इल्तिजा कर रहा है, लेकिन आसमान खामोश है। यही वही है जो हजारों साल इबादत करता रहा, जिसका मकाम फरिश्तों के दरमियान था। मगर फिर एक लम्हा आया जब उसने अल्लाह के हुक्म के सामने झुकने से इनकार कर दिया। फिर क्या हुआ? क्या अल्लाह ने फौरन इसे सजा दी? क्या फरिश्तों ने इसे पकड़कर निकाल दिया? खुद उसका गुरूर इसे जन्नत से गिराकर अंधेरों में ले गया। आखिर इस लम्हे क्या हुआ था जब इब्लीस को रहमत से महरूम करके हमेशा के लिए निकाल दिया गया? इल्लू समझो पहले कि इब्लीस कौन था। बहुत लोग समझते हैं कि इब्लीस फरिश्ता था, लेकिन नहीं, वो फरिश्ता नहीं था। कुरान में अल्लाह ने फरमाया कि इब्लीस जिन्नात में से था। तो फिर सवाल उठता है कि वो जन्नत में कैसे था, फरिश्तों के साथ? यही से कहानी और भी दिलचस्प हो जाती है। इब्लीस, जिसका पहला नाम अज़ाज़ील बताया जाता है, जमीन पर रहता था लाखों साल, और इस जमीन पर वो अकेला नहीं था। इससे पहले भी जमीन पर मखलूक़ात आबाद थीं, जिन और दूसरी मखलूक़ात जो फसाद करती थीं, लड़ती थीं, खून बहाती थीं। फिर अल्लाह ने फरिश्ते भेजा उन्हें ख़त्म करने के लिए, और इब्लीस उन सब में एक अलग ही चीज़ था। वो इबादत करता था, वो अल्लाह का नाम लेता था। मौसीकी वो सीखता था, और उसकी इबादत इतनी थी, इतनी ज्यादा कि फरिश्तों ने इसे अपने साथ जन्नत में ले लिया। सुनो, फरिश्तों ने इसे जन्नत में दावत दी। वो जमीन का एक जिन था, लेकिन इसकी इबादत ने इसे आसमान तक पहुंचा दिया। लाखों साल कहीं लिखा है, 70,000 साल कहीं लिखा है, इससे भी ज्यादा, अल्लाह ही जाने कितना। लेकिन एक बात मौसीकी तय थी, इब्लीस ने वक्त लगा दिया था इबादत में। हर सजदा, हर रात, हर सुबह जन्नत, हर कोने में इसके सजदों के निशान थे। फिर अल्लाह ने एक फैसला किया, ऐसा फैसला जो पूरे आसमां को हिला देने वाला था। अल्लाह ने फरमाया फरिश्तों से, मैं जमीन पर एक खलीफा बनाना चाहता हूँ। फरिश्तों ने अदब से अर्ज की, रब्बुक, क्या तो वहां ऐसी मखलूक पैदा करेगा जो फसाद करेगी, खून बहाएगी? हम तो तेरी तस्बीह और हम्द करते हैं। अल्लाह ने फरमाया, जो मैं जानता हूं तुम नहीं जानते। बस बहस खत्म, वो अल्लाह का फैसला हो गया। फिर मिट्टी उठाई गई। जमीन की मिट्टी सुर्ख भी, काली भी, सफेद भी, सख्त भी, नरम भी, क्योंकि आदम अलैहिस्सलाम की औलाद है। मेरे जमाने में भी मुख्तलिफ किस्म के लोग थे। अल्लाह ने अपनी कुदरत के दस्ते से आदम अलैहिस्सलाम को बनाया। ये वो इज्जत थी जो किसी मखलूक को नहीं मिली। अल्लाह का सीधा हाथ, सीधी शक्ल, और फिर रूह फूंकी गई। जब रूह पांव तक पहुंची तो आदम अलैहिस्सलाम ने आंखें खोली। जब रूह मैदे तक पहुंची तो उन्होंने हरकत की, और जब पूरी रूह भरी गई तो उन्होंने पहला लफ्ज कहा, अल्हम्दुलिल्लाह। वो पहला लफ्ज जो इस दुनिया के पहले इंसान ने कहा, वो अल्लाह की तारीफ थी। अल्लाह ने फरमाया, यमकल अल्लाह तुझ पर रहम करे। फिर फरिश्तों को हुक्म दिया गया कि आदम अलैहिस्सलाम को सजदा करो। तज़ीम का सजदा इज्जत का होता है, इबादत का नहीं। और फरिश्ते बगैर एक पिल रुके झक गए। मौसीकी सब के सब, लेकिन एक नहीं झुका। सोचो इस वक्त का मंजर, पूरी जन्नत में फरिश्ते सजदे में हैं। हजारों लाखों सब ने अपना माथा जमीन पर रख दिया, और इब्लीस मौसीकी खड़ा है सीधा अक्कड़ के सर उठा के। अल्लाह ने पूछा, और ये सवाल कुरान में 7 जगह आया है, ये इब्लीस क्या बात है? ताव ने सजदा क्यों नहीं किया? और इब्लीस ने जवाब दिया, यहाँ रुक जाओ 1 सेकंड। इब्लीस ने झूठ नहीं बोला, इब्लीस ने बहाना नहीं बनाया। इब्लीस ने कहा, बिल्कुल सीधा, मैं इससे बेहतर हूं। ताव ने मुझे आग से बनाया और मिट्टी से बनाया। यही था वो जुमला, यही था वो जहर, बस यही था। देखो मौसीकी, यहां क्या हुआ? इब्लीस ने अल्लाह के हुक्म को सीधा चैलेंज नहीं किया। इब्लीस ने अपनी अक्ल से फैसला किया कि हुक्म गलत है। इसने खुद को जज बना लिया। इसने सोचा मैं सही हूं, अल्लाह का हुक्म गलत है। लाखों साल की इबादत, जन्नत में रहना, फरिश्तों के साथ उठना,
بیٹھنا یہ سب ایک پل میں خاک ہو گیا، کیونکہ تکبر غرور اندر سے انسان کو اور ابلیس کو کھوکھلا کر دیتا ہے۔ اور سنو یہاں ایک اور بات سمجھو، کیا ابلیس کا لاجک غلط تھا؟ تکنیکی طور پر کیا آگ مٹی سے بہتر کوئی چیز نہیں، لیکن یہی تو مسئلہ تھا۔ ابلیس نے اپنی عقل کو اللہ کے حکم سے بڑا سمجھ لیا۔ اللہ کی حکمت، اللہ کی سوچ، اللہ کا فیصلہ سب سے بڑا ہے، لیکن ابلیس نے سوچا میری سوچ زیادہ ٹھیک ہے، اور یہی ایک سوچ، یہی ایک غرور دنیا کی تمام تباہیوں کی جڑ بن گیا۔ اللہ نے فرمایا یہاں سے نکل جا، تو مردود ہے، تو رجیم ہے، اور تجھ پر لعنت ہے قیامت کے دن تک۔ نکالا گیا دنیا کی سب سے بڑی عزت سے دنیا کی سب سے بڑی ذلت تک، ایک پل میں۔ لاکھوں سال کی عبادت ایک پل کے غرور نے برباد کر دی۔ لیکن ابلیس نے یہاں بھی ایک کام کیا جو آج تک ہم سب محسوس کر رہے ہیں۔ ابلیس نے اللہ سے کہا مجھے مہلت دے، قیامت کے دن تک میں تیرے بندوں کو گمراہ کرتا رہوں گا۔ تو اللہ نے لعنت بھیجی، دنیا کی سب سے سخت سزا سنائی، اور ابلیس نے کہا تم مہلت والوں میں سے ہو، یہ مہلت مل گئی۔ اور پھر ابلیس نے اپنا اصل چہرہ دکھایا۔ اس نے کہا، اور یہ الفاظ قرآن میں ہیں، تیری عزت کی قسم میں انہیں سب کو گمراہ کروں گا، آگے سے پیچھے سے دائیں سے بائیں سے، اور تو انہیں شکر گزار نہیں پائے گا۔ سنو یہ لائن دوبارہ، تیری عزت قسم سے کہتا ہوں۔ ابلیس جو اللہ کا دشمن بن گیا تھا، پھر بھی اللہ کی عزت تسلیم کر رہا تھا، پھر بھی جانتا تھا کہ اللہ سب سے بڑا ہے، پھر بھی مان رہا تھا، لیکن غرور نے اسے معافی مانگنے سے روک دیا۔ ابلیس کا پہلا ہدف آدم اور حوا علیہما السلام تھے جو جنت میں تھے۔ اللہ نے ان سے صرف ایک چیز کا منع کیا تھا، صرف اس ایک درخت کے پاس مت جاؤ۔ پوری جنت میں تمہیں ہر چیز حلال تھی، صرف وہ ایک درخت۔ لیکن ابلیس جانتا تھا کہ انسان کی کمزوری کیا ہے۔ انسان اکثر وہی چیز چاہتا ہے جو منع کی جائے۔ ابلیس چھپ کر آیا، کچھ روایتوں میں آتا ہے کہ وہ سانپ کی شکل میں آیا اور آہستہ آہستہ سرگوشی شروع کی۔ کیا تمہارا رب نے تمہیں اس درخت سے روکا تھا؟ کیونکہ اگر تم یہ کھا لو تو تم ہمیشہ کے لیے یہاں رہ جاؤ گے، فرشتے بن جاؤ گے۔ پھر اس نے قسم کھائی، میں تمہارا بھلا چاہتا ہوں، اللہ کی قسم میں سچ کہہ رہا ہوں۔ اللہ کی قسم کھا کے موسیقی جھوٹ بول گیا۔ یہاں دیکھو کتنے نیچے گر گیا تھا وہ۔ آدم اور حوا علیہ السلام ایک پل کی غفلت میں وہ درخت کا پھل کھا بیٹھے، اور فوراً جنت کا لباس اتر گیا، فرشتوں والی عزت چلی گئی۔ پھر اللہ کی آواز آئی، کیا میں نے تمہیں اس درخت سے منع کیا تھا؟ نہیں کیا تھا۔ اور کیا نہیں کہا تھا کہ ابلیس تمہارا کھلا دشمن ہے؟ آدم اور حوا علیہ السلام نے ابلیس کی طرح غرور نہیں کیا۔ انہوں نے کہا اے رب، ہم نے اپنے نفس پر ظلم کیا، اگر تاو نے معاف نہیں کیا تو ہم تباہ ہو جائیں گے۔ معافی مانگی، سیدھی سادی صاف سچی معافی، اور اللہ نے معاف کر دیا۔ ابلیس نے معافی نہیں مانگی اور ہمیشہ کے لیے مردود رہا۔ آدم علیہ السلام نے معافی مانگی اور دنیا کے نبی بنے۔ یہی فرق ہے تکبر اور تواضع میں۔ اب رک جاؤ، یہ کہانی صرف ابلیس کی نہیں ہے، یہ کہانی تمہاری بھی ہے، میری بھی۔ سوچو، شیطان نے کیا کیا تھا؟ اس نے اپنی عقل کو اللہ کے حکم سے بڑا سمجھا۔ اس نے سوچا میں بہتر ہوں۔ اس نے ایک لمحے کی غلطی پر معافی مانگنے سے انکار کر دیا۔ اب اپنے اندر دیکھو، کیا کبھی تم نے سوچا کہ یہ نماز میری ضرورت نہیں، میں پہلے ہی اچھا انسان ہوں؟ یہی شیطان والی سوچ ہے۔ کیا کبھی کسی سے نفرت کی صرف اس لیے کہ میں اس سے بہتر ہوں؟ یہی شیطان کا زہر ہے۔ کیا کبھی غلطی کرنے کے بعد اپنی عزت کی وجہ سے معافی نہیں مانگی؟ یہی شیطان کی تباہی تھی۔ شیطان کی کہانی کا اصل درس یہ نہیں کہ وہ برا تھا، اصل سبق یہ ہے کہ وہ برا ہو گیا، ایک پل کے غرور سے، ایک پل کے تکبر سے۔ اور آدم علیہ السلام نے بھی غلطی کی،
لیکن انہوں نے جھک کر معافی مانگی اور وہ دنیا کے بانی انسانیت بنے۔ اللہ کا دروازہ ہمیشہ کھلا ہے۔ ابلیس جانتا تھا پھر بھی نہیں گیا۔ یہی اس کی تباہی تھی۔ رک جاؤ، ایک ضروری بات۔ اس ویڈیو کا مقصد صرف تفریح نہیں ہے، ایک اہم سبق ہے جو سب کو سمجھنا چاہیے۔ جو کام ابلیس نے کیا آج ہم سب کر رہے ہیں۔ خود کو دوسروں سے بہتر سمجھتے ہیں، غریب کو کمزور سمجھتے ہیں۔ اگر اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد اگر تبدیلی نہ آئے تو اسے دیکھنے کا کوئی فائدہ نہیں۔ تو اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں تکبر سے بچائے اور ہمارے دلوں میں زندگی پیدا کرے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور کمنٹس میں لکھیں کہ اللہ ہم سب کو تکبر سے دور رکھے۔ آمین۔